बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सदरुल्लाह खान हूँ। आसिफ जरदारी ने एक ऐसी हिकमत अमली बनाई है कि जिसने नून लीग को मुश्किल में डाल दिया है। मौलाना फजल रहमान को भी डाला है, लेकिन ज्यादा मुश्किल में डाला है नून लीग को। शहबाज शरीफ साहब इस स्ट्रैटेजी से परेशान है और उनकी पार्टी दो हिस्सों में तकसीम हो गई है, या उनकी राय दो हिस्सों में तकसीम हो गई है। सूरत हाल यह है कि आप जानते हैं कि एक ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहा है पाकिस्तान भर में 16 और 19 मार्च को कौमी असम्बली के 64 हलकों में। और इन 64 हलकों का जो इलेक्शन है, इसमें पीडीएम ने यह फैसला किया कि हम इसका बॉयकॉट करेंगे और इलेक्शन में नहीं जाएंगे। पीपल्स पार्टी चूंकि पीडीएम का हिस्सा नहीं है और वो बाइकआउट के ऑप्शन पर नहीं जाना चाहती, पीपल्स पार्टी ने फैसला किया कि नहीं, हम तो ये इलेक्शन लड़ेंगे। मुश्किल ये नहीं है जो जिसका मैं जिक्र कर रहा हूं, तो चलें आप कहेंगे इसमें क्या मुश्किल है, पीपल्स पार्टी अपना इलेक्शन लड़ेगी और पीएमएलएन जो है वो इलेक्शन नहीं लड़ेगी। पीएमएलएन अगर इलेक्शन नहीं लड़ती तो और मौलाना फजल रहमान इलेक्शन नहीं लड़ते तो पीपल्स पार्टी लड़ लेगी, और पीपल्स पार्टी की ज्यादा स्ट्रॉन्ग होल्ड तो सिंध में है। लेकिन सिर्फ इतना नहीं है, पीपल्स पार्टी ने यह फैसला किया है कि वो पीडीएम से बाकायदा तौर पर इन इलेक्शंस में सपोर्ट मांगने जा रहे हैं और कहने जा रहे हैं कि आप हमारे उम्मीदवार को सपोर्ट करें। और इसकी वजह यह है कि जाहिर है मरकज में वो कोलिशन पार्टनर है, रिफ्यूज करने की पोजीशन में पीडीएम होगी नहीं। अगर पीडीएम बॉयकॉट करती है तो वो किस मुंह से और क्यों और किस लॉजिक के तहत, किस आर्गुमेंट के तहत आसिफ जरदारी को रिफ्यूज करेगी और कहेगी कि जी हम आपका साथ नहीं देते, हम ज़िमनी इलेक्शन में नहीं उतरते। तो बुनियादी तौर पर नून लीग अब इस मुश्किल में पड़ गई है कि पंजाब में अगर ऑफिशियली फैसला तो हो गया है पीपल्स पार्टी का, लेकिन अगर पीपल्स पार्टी ने एक आध दिन में नून लीग से सपोर्ट मांग ली कि जी पंजाब में हमारे उम्मीदवारों को आप सपोर्ट करें, तो इससे ये फैसला आसान नहीं होता। उसकी वजह यह है कि एक हल्का पूरा का पूरा डिस्टर्ब हो जाता है, एक हल्का खराब हो जाता है। एक हल्के में नून लीग और पीपल्स पार्टी के दोनों उम्मीदवारों ने आगे जाकर अपना अपना इलेक्शन लड़ना है। आज नून लीग का उम्मीदवार कैसे, या नून लीग का वोटर कैसे पीपल्स पार्टी को वोट देगा, और अगर नून लीग का वोटर पीपल्स पार्टी को वोट देगा तो उसकी वजह से नून लीग का जो उम्मीदवार है मुस्तकबिल में या जनरल इलेक्शंस में, उसका वोट बैंक सारा खराब होता है और वो अपनी पार्टी लीडरशिप से शिकवा करेगा कि जी आप मेरा जो है वो आप गलत कर रहे हैं और आपकी हिकमत अमली ठीक नहीं है। यही वजह है कि पीएमएलएन जो है वो इस वक्त दो हिस्सों में तकसीम हो चुकी है राय के एतबार से। आधे लोग ये समझते हैं कि हमें इसमें हिस्सा लेना चाहिए, हमें मैदान खाली नहीं छोड़ना चाहिए, और कुछ लोगों का ख्याल है कि जी पार्टी लीडरशिप है वो ठीक फैसला कर रही है। लेकिन पार्टी वाज़ेह तौर पर हमें दो हिस्सों में तकसीम नजर आती है। हम जब नून लीग के एमएनए से बात करते हैं तो ज्यादातर की राय नजर आती है कि जी हमें ऐसी सूरत में कि अगर सब बॉयकॉट करें, पीपल्स पार्टी भी बॉयकॉट करे तो ठीक है, लेकिन अगर पीपल्स पार्टी बॉयकॉट नहीं कर रही और सिर्फ हम बॉयकॉट कर रहे हैं और हम पीपल्स पार्टी को सपोर्ट करने जा रहे हैं, तो फिर ये पार्टी के लिए और आइंदा इलेक्शन में नून लीग के वोटर्स के लिए और कैंडिडेट्स के लिए सियासी तौर पर नुकसानदेह होगा। तो आसिफ जरदारी साहब ने एक तरह से नून लीग को मुश्किल में डाल दिया है, और अब ऐसा लगता है कि जहां जहां पर नून लीग ने कागजात जमा कराए हैं, शायद नून लीग भी यह फैसला करेगी कि ठीक है हम फिर खुद ही इलेक्शन में उतर जाते हैं, बजाय इसके कि हम आपको जो है वो सपोर्ट करें। तो नून लीग के लिए अब ये नून लीग ने फैसला करना है कि उसने क्या करना है, बॉयकॉट करना है या जहां पर कागजात जमा हुए हैं वहां पर जाकर इलेक्शन कंटेस्ट करना है। तो ये बुनियादी तौर पर इस मुश्किल में डाला है नून लीग को आसिफ जरदारी साहब ने। तो देखिए इसका क्या क्या नतीजा निकलता है। अच्छा, अब दूसरी बात जो है वो ये है कि आज के अखबारात अगर आपने देखे हों तो सभी अखबारात में कहीं पर शह सुर्खी लगी है, कहीं पर 3 कॉलम, कहीं पर 4 कॉलम। एक शहबाज शरीफ साहब का बयान जो है वो अखबारात में छपा है, और वो ये है कि दुआ है, शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि दुआ है कि दुश्मन भी नैब के अकूबत खानों में ना जाए। यानी मैं दुआ करता हूं कि दुश्मन को भी नैब के अकूबत खानों में ना रहना पड़े। अच्छा, दो बातें इसमें इस ज़माने में मैं करना चाहता हूं। एक तो बात यह है कि आज तक नैब के हवाले से एक इल्ज़ाम लगाया जाता है, एक जुमला कहा जाता रहा कि नैब न्याजी गठजोड़, और कहा जाता रहा कि जो नैब है वो इमरान खान की जो है वो गठजोड़ के साथ नून लीग के लोगों को पकड़ रही है। और ये भी शहबाज शरीफ साहब ने कहा है कि हमारे बेगुनाह लोगों को चुन चुन कर नैब के अकूबत खानों में डाला गया, चुन चुन के डाला गया। अच्छा, अब शहबाज शरीफ साहब ये जुमला जब कहते हैं, नून लीग इसको नैब न्याजी गठजोड़ कहती है, तो ये कलई अब खुल गई है। कलई इसलिए खुल गई है कि अब खुद बाजवा साहब ने ये कलई खोल दी है, और बाजवा साहब ने जो जावेद चौधरी साहब को बताया और जावेद चौधरी साहब ने फिर कॉलम लिखा है, उसमें उन्होंने ये कहा कि इमरान खान नैब का मुकदमा शौकत तरीन पर से खत्म कराना चाहते थे, और उन्होंने आर्मी चीफ जनरल बाजवा से कहा
کہ جی یہ شوکت ترین کا مقدمہ ختم کرائیں. اس سے کیا ثابت ہوا؟ اور پھر آرمی چیف نے مبینہ طور پر جنرل فیض حمید سے کہا. اس سے کیا ثابت ہوا؟ اس سے ثابت یہ ہوا کہ عمران خان نیب کو ڈائریکٹ کوئی بات نہیں کہہ سکتے تھے، یا نیب عمران خان کی بات نہیں سنتی تھی. اور نیب، یہ بات عمران خان پہلے کئی دفعہ کہہ چکے ہیں. وہ کہہ چکے ہیں کہ نیب تو ہمارے انڈر نہیں تھی، علیم خان کو کس نے پکڑا؟ نیب تو ہمارے انڈر نہیں تھی، وہ کس کی بات مان رہی تھی؟ تو اور یہ بات وہ کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ جو گرفتاریاں نون لیگ کی ہوئی ہیں وہ ہم نے نہیں کی. اچھا، اب اگر عمران خان کا بس چلتا ہوتا نیب کے اوپر تو وہ شوکت ترین کا مقدمہ ختم نہ کرا لیتے، لیکن نیب کسی اور کے ماتحت تھی، کسی اور کی بات مان رہی تھی. تبھی عمران خان نے دیکھا کہ بھئی یہ میری بات تو سنیں گے نہیں، یا نہ سنتے ہیں نہ میرا ان کے اوپر کوئی ڈوب چلتا ہے. عمران خان نے شوکت ترین کے مقدمے کے خاتمے کے لیے جو ہے وہ جنرل باجوہ سے کہا، اور جنرل باجوہ نے فیض حمید سے کہا، اور پھر وہ مقدمہ ختم ہوا. لیکن شوکت ترین کہتے ہیں کہ میں نے صرف یہ ریکویسٹ کی تھی کہ اس کو چلا تو دیں، چل ہی نہیں رہا تھا، خاموش پڑا تھا، تو میں نے اسے کہا چلا دیں، جب چل جائے گا تو میں خود ہی بری ہو جاؤں گا، اور اس کیس میں کچھ تھا نہیں، میں اس لیے بری ہو گیا. بہرحال یہ ان کا موقف ہے. لیکن اس سے اسٹیبلش یہی ہوتا ہے کہ جتنے لوگوں کو نیب کی نے گرفتاریاں کی وہ عمران خان کے کہنے پر نہیں بلکہ کسی اور کے کہنے پر ہوئی تھی جس کی بات وہ سنتے تھے. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ اس کے لیے حکومت خانے کا لفظ شہباز شریف صاحب استعمال کرتے ہیں. آپ یقین کریں پاکستان میں کسی کے پاس آئیڈیل اگر کوئی کسٹڈی میں رہنے کا آئیڈیل ماحول ہے تو وہ نیب ہے. اور میں نے وہ نیب کے کمرے میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں، خود اپنی آنکھوں سے جا کے دیکھے ہیں کہ جہاں پر ایئر کنڈیشنرز لگے ہوئے ہیں اور وہاں پر صاف ستھرے وائٹ رنگ کے بستر ہیں، بستر بیڈز ہیں، زمین پر نہیں سونے کا انتظام ہے، بیڈز لگے ہوئے ہیں، اور واش رومز ہیں، صاف ستھرا ماحول ہے، اور پورا آپ کو ایک چھوٹا سا، آپ سمجھ لیں کہ ایک چھوٹے سے کمرے میں آپ نے چیک ان کیا ہوا کسی ہوٹل کے. اس طرح کا ماحول تھا جس کو شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ حکومت خانہ کہتے تھے. اور شہباز شریف صاحب کو نیب میں، جب وہ نیب کی کسٹڈی میں رہے ہیں، گھر سے کھانا آتا تھا، ان کی دونوں بیگمات جو ہیں وہ ان سے ملنے کے لیے آتی تھیں. اور شہباز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے ایک دفعہ تو نیب حکام سے یہ ریکویسٹ بھی کی تھی کہ پلیز میری دوسری اہلیہ کو نہ بتائیے، پہلی اہلیہ کو نہ بتائیے گا کہ ابھی دوسری اہلیہ مل کے گئی ہیں. تو اس طرح کی جو چیزیں ہیں، یہ سہولیات دستیاب تھیں نیب میں، جس کو حکومت خانے کہا جاتا ہے. تو شہباز شریف صاحب جو ہے جن کو حکومت خانے کہہ رہے ہیں ان کا حال میں نے دیکھا ہے. لیکن اور جو الزام عمران خان کے اوپر لگتا ہے یہ الزام ان کو کسی اور پر لگانا چاہیے. اچھا جی، اب آ جائیں آپ تیسری اور امپورٹنٹ بات پہ. ایک حلف لیتی پھر رہی ہیں مریم نواز صاحبہ، عجیب و غریب سا حلف ہے. یعنی آپ حلف لیتے ہیں اپنے کارکنوں سے کہ آپ وعدہ کیجئے پاکستان کی سلامتی کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے، پاکستان میں جمہوریت کی سربلندی کے لیے اپنا کردار ادا کریں گے، پاکستان میں غیر جمہوری حکومتوں کو مسترد کریں گے، یہ آپ کرتے ہیں. ایک حلف لے رہی ہیں وہ گزشتہ روز انہوں نے اسلام آباد میں جو لیا، اپنے کارکنوں سے حلف لیا کہ وعدہ کرو کہ اس مہنگائی کا ذمہ دار عمران خان کو ٹھہراؤ گے. بھائی آپ کس قسم کا وعدہ لے رہے ہیں کارکنوں سے؟ کارکن جو ہے وہ خود اینالائز کر سکتا ہے، وہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ کس نے مہنگائی کی ہے کس نے نہیں کی. لیکن آپ وعدہ لے رہی ہیں مریم صاحبہ کہ وعدہ کرو کہ مہنگائی کا ذمہ دار عمران خان کو ٹھہراؤ گے. اچھا، اب ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں، یہ بہت سارے لوگوں کو یہ کنفیوژن ہے، کیونکہ یہ کنفیوژن پھیلائی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ جی دیکھیں جی مہنگائی عمران خان کی وجہ سے ہوئی، اس لیے کہ عمران خان IMF کے ساتھ معاہدہ تو عمران خان نے کیا تھا، ہم نے تو نہیں کیا. اور یہ جو مہنگائی آج بھگت رہے ہیں آپ، یہ عمران خان کی وجہ سے ہے، کیونکہ IMF کے ساتھ تو معاہدہ عمران خان نے کیا تھا. آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ عمران خان کا IMF کے ساتھ پروگرام سپتمبر 2022 میں ختم ہو چکا ہے. اب یہ جو ڈیل ہو رہی ہے، جو اسحاق ڈار کر رہے ہیں، یہ ایک نئے پروگرام کی، آل ٹوگیدر ایک نئے پروگرام کی ڈیل ہو رہی ہے. پرانا پروگرام ختم ہو چکا ہے، یہ نیا پروگرام ہے، اس کی نئی شرطیں ہیں، اس کی نئی کنڈیشنز ہیں. جس تبھی تو اسحاق ڈار صاحب نے کہا تھا نا کہ میں نہیں مانوں گا اور میں جو ہے وہ منتے نہیں کرنے والا، نہیں دینا تو نہ دیں. اس کا مطلب ہے کہ یہ اسحاق ڈار کے اختیار میں تھا انکار کرنا، اور کنڈیشنز ماننا بھی اختیار میں ہے اور انکار کر دینا بھی اختیار میں ہے. تو آج اگر آپ ان کی ساری کنڈیشن 170 ارب روپے کے نئے ٹیکسز اور باقی چیزیں جو بجلی کی قیمتوں میں 18 روپے تک اضافہ، پیٹرول کی قیمت میں لیوی میں اضافہ، یہ سب جو ماننے جا رہے ہیں اس کا عمران خان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. تو پھر یہ حلف ہی غلط ہو گیا جو مریم نواز لے رہی ہیں، جس میں وہ کہتے ہیں کہ حلف لو کہ تم یہ پیغام گھر گھر پہنچاؤ گے کہ مہنگائی کا ذمہ دار عمران خان ہے. حالانکہ جو تازہ ترین مہنگائی آ رہی ہے اور جو تازہ ترین صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے اور جو تازہ ترین نئے ٹیکسز آ رہے ہیں اور اس میں جو منی بجٹ آنے جا رہا ہے، اس سب کا ذمہ دار کلیتاً نون لیگ ہے. اس کا IMF پروگرام کا، عمران خان کے IMF پروگرام سے اب کوئی تعلق نہیں ہے.
تو یہ ایک پروپیگنڈا ہے. احسن اقبال صاحب نے کہا ہے کہ جی اس وقت خزانہ خالی ہے اور ہم IMF کے رحم و کرم پر ہیں. اب یہ خزانہ ایک سال میں کس نے خالی کیا ہے, کتنے فورن ریزروز تھے اور کتنے رہ گئے ہیں, تو یہ بتانا چاہیے میرا خیال ہے احسن اقبال صاحب کو پوری ایمانداری کے ساتھ. تو یہ ہے جی صورتحال, اور کچھ چیزیں میں آپ سے اگلی ویڈیو میں ڈسکس کروں گا کہ کل کا دن بڑا اہم کیوں ہے, تو اس پر ہم بات کریں گے بعد میں. ہاں جاتے جاتے میں یہ کہہ دوں کہ آپ نے کامنٹ سیکشن میں جو ہے وہ میں نے ویب سائٹ کا ذکر کیا تھا, تو اس پر آپ لوگوں نے بڑے پازیٹیو کامنٹس کیے, بڑا پازیٹیو فیڈ بیک دیا, بہت شکریہ. میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ بہترین معلومات الیکشنز کے حوالے سے آپ تک پہنچاؤں اپنی ویب سائٹ کے ذریعے سے. الیکشن سیل PK یہ انشاءاللہ 2-3 دن میں لانچ ہو جائے گی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.